कोर इश्यूज कौन से हैं? सबसे पहला जो इशू है वो है कश्मीर डिस्प्यूट। यूएन यूनाइटेड नेशन काउंसिल में जो हुआ था, कोर इश्यूज जो हैं वो सबसे पहला है कश्मीर इशू। पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात कई दिहाइयों से बुनियादी तरह से उलझे हुए हैं। तो सबसे पहला इशू जो है वो है कश्मीर डिस्प्यूट। कश्मीर का तनाज़ा पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में सबसे बड़ा और तारीखी मसला है, यानी हिस्टोरिकल इशू है। 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीर की अवाम को सेल्फ डिटर्मिनेशन का हक़ देने की करारदादें पास की, जो 1948 में 47 करारदाद के नाम से इशू हुई, मगर भारत ने कभी इस पर अमल दरामद नहीं किया। उसके बावजूद इंडिया ने 2019 में भारत को आर्टिकल 370 और 50A को मनसूख करके कश्मीर की जो स्पेशल स्टेटस था उसको भी ख़त्म कर दिया, जिससे सूरत हाल मज़ीद ख़राब हुई। तो इसके लिए आप एक यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी, जो यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल हैं, जो उन्होंने कहा था 2022 में, क्योंकि 2019 में उन्होंने आर्टिकल चेंज किया था, तो 2019 में यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने कहा था, द स्टेटस ऑफ जम्मू एंड कश्मीर मस्ट नॉट बी अल्टर्ड यूनिलेटरली। द स्टेटस ऑफ जम्मू एंड कश्मीर मस्ट नॉट बी अल्टर्ड यूनिलेटरली, यानी अकेले तौर पर इंडिया इसको तब्दील नहीं कर सकता। तो नंबर दूसरा जो इनमें दो पाकिस्तान इंडिया में कोर इशू है वो है क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म एंड एक्विजिशन, ये दफ़ा इल्ज़ामबाजी। भारत मुसलसल पाकिस्तान पर सरहद पार दहशतगर्दी के इल्ज़ाम आयद करता है, ख़ास तौर पर मुंबई हमले जो 2008 में हुए, पठानकोट 2016 में और पुलवामा हमला 2019 के बाद पाकिस्तान इन इल्ज़ामात को मुस्तरद करता रहता है और मौक़िफ़ इख्तियार करता है कि इंडिया मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी से तवज्जो हटाने के लिए दहशतगर्दी के बयानियों को इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान इन इल्ज़ामात को मुस्तरद यानी रिजेक्ट करता है और मौक़िफ़ यानी उनका जो मोटिव है वो कहते हैं कि भारत मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाने के लिए दहशतगर्दी के बयानियों को इस्तेमाल करता है, जबकि पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का शिकार है। नंबर तीसरा कोर इशू है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, वो है वाटर डिस्ट्रीब्यूट्स अंडर वाटर ट्रीटी। सिंध ताश मुआहदा 1960 पाकिस्तान और भारत के दरमियान पानी की तकसीम का बुनियादी फ्रेमवर्क है, जिसकी ज़मानत आलमी यानी वर्ल्ड बैंक ने दी है। इसके तहत मशरकी दरिया यानी ईस्ट रिवर्स भारत और वेस्टर्न रिवर्स पाकिस्तान को दिए गए। ताहम भारत पर इल्ज़ाम है कि वो मगरबी यानी जो पाकिस्तान के वेस्टर्न रिवर्स हैं पर डैम बनाकर पाकिस्तान के हिस्से के पानी को मुतासिर कर रहा है, जैसा कि किशन गंगा और रतले डैम। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि ये मुआहदे की खिलाफ वर्जी है और इसका बराह रास्त पाकिस्तान की ज़रई माशत और फूड सिक्योरिटी पर पड़ रहा है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान का जो मोटिव है वो है, उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो है कि ये मुआहदे की खिलाफ वर्जी करता है, जो किशन गंगा और रतले डैम बना रहे हैं, ये जो इंडस वाटर ट्रीटी की खिलाफ वर्जी है और इसका बराह रास्त असर पाकिस्तान की जो एग्रीकल्चर, इकोनॉमिक्स और फूड सिक्योरिटी पर पड़ रहा है।
تو वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक, इसका फैक्ट नोट कर लें आप, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक 2022 के इंडियाज़ हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स ऑन चेनाब रिवर्स, इंडियाज़ हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स ऑन चेनाब रिवर रेज कंसर्न्स ऑफ ट्रीटी वायलेशंस, रेज कंसर्न ऑफ ट्रीटी वायलेशन, ये किसने कहा था? ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट 2022 के मुताबिक। नंबर 5वां कोर इशू है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान हुआ है सियाचिन और सरकीक टेरिटोरियल डिस्प्यूट। सियाचिन ग्लेशियर और सरक्रीक पाकिस्तान और भारत के दरमियान अहम इलाकाई तनाज़ात में से हैं। सियाचिन दुनिया का बुलंद तरीन जंगी महाज है, यानी वर्ल्ड हाईएस्ट बैटल फील्ड है, जहाँ 1948 से दोनों ममालिक के फ़ौज तैनात हैं, जहाँ 1984 से दोनों ममालिक के फ़ौज तैनात हैं। सख्त मौसमी हालात और अस्करी अखराजात दोनों के लिए बड़ा बोझ हैं। सरक्रीक जो एक समंदरी सरहदी इलाका है, सियाचिन पढ़ लिया, अभी जो दूसरा है वो है सरक्रीक जो एक समंदरी सरहदी इलाका है। माहे यानी जो फ़िशिंग और तवानाई वसाइल की वजह से स्ट्रेटेजिक अहमियत रखता है। भारत उसे अपनी हदूद में शामिल करना चाहता है, जबकि पाकिस्तान इस पर अपने हक़ का दावा करता है। तो इसके लिए एक मुशर्रफ जो सियाचिन के बारे में हमारे प्रेसिडेंट परवेज़ मुशर्रफ साहब की कोट है, नोट कर लें। द सियाचिन कन्फ्लिक्ट इज़ सेंसलेस, द सियाचिन कन्फ्लिक्ट इज़ सेंसलेस, सोल्जर्स डाई मोर ड्यू टू वेदर देन बुलेट्स, सोल्जर्स डाई मोर ड्यू टू वेदर देन बुलेट्स। वो कहता है कि जो सोल्जर्स हैं वो गोलियों से कम मौसम की हालात सख्ती की वजह से ज़्यादा मरते हैं, ये मुशर्रफ साहब ने कहा था। नंबर जो 5वां कोर इशू है वह ट्रेड सस्पेंशंस एंड वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस, ट्रेड सस्पेंशंस एंड वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस। पाकिस्तान और भारत के दरमियान तजारती ताल्लुकात हमेशा सियासी हालात के ताबे रहे हैं। 2019 में पुलवामा वाक़े के बाद भारत ने पाकिस्तान की मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस ख़त्म कर दिया और 200% ड्यूटी आयद कर दी। 2019 में पुलवामा अटैक के बाद भारत ने पाकिस्तान की जो मोस्ट फेवर्ड नेशन की स्टेटस ख़त्म कर दिया और 200% ड्यूटी आयद कर दी। पाकिस्तान ने भी भारत से तजारत मुअत्तल कर दी। इसके अलावा वीज़ा पॉलिसियाँ अवामी सतह पर राब्तों, तालीमी व सकाफ़ती तबादलों को मुतासर करती हैं। अगर दोनों ममालिक के दरमियान तजारत बहाल हो जाए तो ख़ित्ते में माशी यानी इकनॉमिक स्टेबिलिटी और अरबों डॉलर का फ़ायदा मुमकिन है। तो इसके लिए आप फैक्ट नोट कर लें। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक जो ट्रेड सस्पेंशन करते हैं, अगर ये ना करें तो क्या हो सकता है? कहता है इंडिया पाकिस्तान ट्रेड पोटेंशियल स्टैंड्स एट $37 बिलियन एनुअली इफ़ रिस्ट्रिक्शंस आर लिफ्टेड। अगर जो सस्पेंशन है, जो पाबंदियाँ अगर हटा ली जाए तो क्या होगा? इंडियाज़ पाकिस्तान ट्रेड पोटेंशियल्स स्टैंड्स एट $37 बिलियन एनुअली इफ़ रिस्ट्रिक्शंस आर लिफ्टेड। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप हमें बताएं कि पाकिस्तान और इंडिया में जो मेन कोर इश्यूज़ हैं वो कौन कौन से हैं। उनमें से आप हमें 2 या 3 बता दें ताकि हमें पता चले कि आपके दिमाग के में वो चीज़ें सेव हो रही हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने पॉइंट्स लिख लिए होंगे। तो एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं। कश्मीर, हमारे जो इंडिया पाकिस्तान के दरमियान जो मेन कोर इश्यूज़ हैं वो है इंडिया का कश्मीर डिस्प्यूट, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म एंड एक्विजिशंस, वाटर डिस्प्यूट अंडर इंडस वाटर ट्रीटी, सियाचिन एंड सरक्रीक टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स एंड ट्रेड सस्पेंशन एंड वीज़ा रिस्ट्रिक्शन, ये कोर इश्यूज़ हैं। अब हम चलते हैं अपने जो स्ट्रेटेजिक एंड सिक्योरिटी डायमेंशंस।
جو سب سے پاکستان اور بھارت کے درمیان اسٹریٹجک و سیکورٹی تعلقات جنوبی ایشیا کی سلامتی کے لیے نہایت اہم مگر خطرناک پہلو رکھتے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان اسٹریٹجک اور سیکورٹی تعلقات جنوبی ایشیا کی سلامتی کے لیے نہایت اہم مگر موسٹ ڈینجرس اسپیکٹ رکھتے ہیں۔ جو سب سے پہلا ہے وہ ہے نیوکلیر ڈیٹرنس، میوچل ڈسٹرکشن رسک۔ نیوکلیر ڈیٹرنس، میوچل ڈسٹرکشن رسک، پاکستان اور بھارت کا ایٹمی ہتھیاروں کا حصول جنوبی ایشیا کو مستقل خطرے میں رکھتا ہے۔ دونوں ممالک پرماننٹ نیوکلیر ڈیٹرنس کی پالیسی اپناتے ہیں تاکہ ایک دوسرے کو روکا جا سکے، مگر اس کے ساتھ ساتھ میوچل ایشورڈ ڈسٹرکشن کا خدشہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ میوچل انشورڈ ڈسٹرکشن 1998 کے ایٹمی دھماکوں کے بعد حرب اوران جیسے کارگل اور پلوامہ اٹیک جو 2019 میں ہوا تھا، ایٹمی جنگ کا خطرہ زیر بحث رہا ہے۔ تو یہ جو نیوکلیر ڈیٹرنس تو ہے، لیکن اگر یہ ایک نے بھی چلا دیا تو دونوں کو میوچل باہمی طور پر ایک دوسرے کو تباہ کر دیں گے، جس سے ساؤتھ ایشیا پر امپیکٹ پڑ سکتا ہے۔ تو اس کے بارے میں ہینری کیسنجر جو امریکہ کے اسٹیٹس مین بھی رہ چکے ہیں اور فارن منسٹر بھی رہے ہیں، ان کا کہنا ہے نیوکلیر ویپنز میک ڈیٹرنس اسٹیبل بٹ وار کیٹاسٹروفک، یعنی خطرناک ہوتی ہیں، نقصان دہ ہوتی ہیں۔ نیوکلیر ویپنز میک ڈیٹرنس اسٹیبل، یعنی ڈیٹرنس رکاوٹ مینٹین کرتے ہیں، بٹ وار آر کیٹاسٹروفک، یعنی خطرناک ہوتی ہیں، یعنی نقصان دہ ہوتی ہیں۔ نمبر دوسرا ہے وہ کنونشنل آرمز ریس۔ انڈیا اسپینڈز $73 بلین ویسز پاکستان اسپینڈز $10 بلین ان 2022۔ بھارت اور پاکستان کے درمیان دفاعی بجٹ کا فرق خطے میں طاقت کا عدم توازن پیدا کرتا ہے۔ بھارت اور پاکستان کے درمیان دفاعی بجٹ کا فرق خطے میں طاقت کے عدم توازن پیدا کرتا ہے۔ 2022 میں بھارت نے تقریباً $73 بلین دفاع پر خرچ کیے، جبکہ پاکستان کا بجٹ صرف $10 بلین رہا۔ یہ فرق بھارت کو جدید ٹیکنالوجی، فضائی دفاعی نظام اور میزائل صلاحیتوں میں برتری دیتا ہے، لیکن پاکستان اپنی محدود معیشت کے باوجود دفاعی یعنی ڈیفنس توازن بیلنس برقرار رکھنے کے لیے زیادہ تر اسمارٹ ڈیٹرنس اور چین کے ساتھ عسکری تعاون پر انحصار کرتا ہے، ڈیپینڈنٹ ہے چائنا پر۔ تو اس کے لیے جو وہ کہتے ہیں کہ جتنا اپنے پیسہ عام ریس پہ لگا رہے ہیں، تو اس کے لیے جو سپری SIPRI سپری 2023 کی رپورٹ کے مطابق انڈیا ایز دا ورلڈ تھرڈ لارجسٹ ملٹری اسپینڈر وائل پاکستان رینک آؤٹ سائڈ دا ٹاپ 20، کہ انڈیا ہے جو سپری 2023 کی رپورٹ کے مطابق جو انڈیا ہے وہ دنیا کا تیسرا بڑا مالک ہے جو بجٹ لگاتا ہے ملٹری پر، جبکہ پاکستان ٹاپ 20 میں بھی نظر نہیں آتا۔ جو نمبر تیسرا سیکورٹی اور اسٹریٹجک پوائنٹ ہے وہ ہے کراس بارڈر ملیٹنسی۔ کراس بارڈر ملیٹنسی پاکستان اور بھارت کے درمیان سب سے جو مستقل سیکورٹی مسئلہ کراس بارڈر ملیٹنسی ہے۔ بھارت پاکستان پر الزام عائد کرتا ہے کہ وہ کشمیر میں مسلح گروہوں کی مدد کرتا ہے، جبکہ پاکستان سے کشمیری عوام کی آزادی کی جدوجہد قرار دیتا ہے۔ بھارت پاکستان پر الزام عائد کرتا ہے کہ وہ کشمیر میں مسلح گروہوں کی مدد کرتا ہے، جبکہ پاکستان اسے کشمیری عوام کی آزادی کی جدوجہد قرار دیتا ہے۔ نمبر 4 پہ پوائنٹ ہے وہ ہے
افغانستان فیکٹر اسٹریٹجک ڈیپتھ اینڈ انڈین انفلوئنس. افغانستان ہمیشہ پاکستان اور بھارت کے تعلقات میں ایک اہم تھرڈ ڈائمینشن رہا ہے. پاکستان نے تاریخی طور پر افغانستان میں اسٹریٹجک ڈیپتھ کی پالیسی اپنائی تاکہ مشرقی سرحد پر بھارت کے دباؤ کو متوازن کیا جا سکے. دوسری طرف بھارت نے افغانستان میں سرمایہ کاری، انفراسٹرکچر اور ٹریننگ پروگرامز کے ذریعے سے اپنا اثر و رسوخ بڑھایا. طالبان کی واپسی کے بعد یہ بیلنس تبدیل ہوا. بھارت کا اثر کم ہوا اور لیکن مکمل طور پر ختم نہیں ہوا. طالبان کی واپسی کے بعد یہ بیلنس تبدیل ہوا اور بھارت کا اثر کم ہوا لیکن مکمل طور پر ختم نہیں ہوا. اس کے لیے آپ فیکٹ نوٹ کر لیں. انڈیا انویسٹڈ اوور 3 بلین ان افغان انفراسٹرکچر پروجیکٹس. India invested over $3 billion in Afghan infrastructure projects, including the Salma Dam and Afghan Parliament building. نمبر 5 بھی اسٹریٹجک ڈیپتھ اور سیکورٹی ڈائمینشن وہ ہے چائناز فیکٹر. انڈیا یو ایس ورسز پاکستان چائنا الائنسز یا الائنمنٹ. پاکستان اور بھارت کے تعلقات میں چین ایک گیم چینجر کے طور پر سامنے آتا ہے. پاکستان اور بھارت کے تعلقات میں چین ایک گیم چینجر کے طور پر نظر آتا ہے. پاکستان کا قریبی تعلق چین کے ساتھ اور دفاعی تعاون کے ذریعے بھارت کے خدشات بہتر پیدا کرتا ہے. دوسری جانب بھارت، امریکہ، جاپان اور آسٹریلیا کوواڈ الائنس کے ساتھ شامل ہو کر چین کے اثر و رسوخ کو محدود کرنے کی کوشش کرتا ہے. کہ پاکستان چائنا کو ترقی دینے کے لیے سی پیک جیسے پروجیکٹس اور دفاعی تعاون کرتا ہے، جبکہ انڈیا کوواڈ کے ممالک کے ساتھ مل کر چائنا کے اثر و رسوخ کو کم کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس سے جنوبی ایشیا کی سلامتی مزید پیچیدہ اور غیر مستحکم ہو جاتی ہے کیونکہ وہ ایک دوسرے کے خلاف کام کرتے ہیں. فورن افیئرز 2022 کے رپورٹ کے مطابق انڈیاز پارٹنرشپ ود یو ایس از لیس اباؤٹ ویلیوز more about containing China. فورن افیئرز کی رپورٹ ہے 2022 کے مطابق انڈیاز پارٹنرشپ ود یو ایس از لیس اباؤٹ ویلیوز، یعنی ان میں ویلیوز میٹر نہیں کرتی ہیں انڈیا اور پاکستان کے تعلقات، انڈیا اور امریکہ کے تعلقات میں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ ان کا جو مین فوکس ہوا ہے چائنا کو دبانا، ان کے اثر و رسوخ کو کم کرنا. جو نمبر 5واں مین جو اسٹریٹجک اور سیکورٹی ڈائمینشن ہے وہ ہے میری ٹائم سیکورٹی ان انڈین اوشن. انڈین اوشن میں میری ٹائم کہتے ہیں جو بحری فوج ہوتی ہے. سیکورٹی پاکستان اور بھارت کے درمیان نیا اسٹریٹجک محاذ ہے. بھارت انڈین اوشن میں اپنی نیوی کو تیزی سے مضبوط کر رہا ہے اور امریکہ کے ساتھ مل کر خطے میں چین اور پاکستان کے اثر کو محدود کرنا چاہتا ہے. دوسرے پاکستان گوادر بندرگاہ اور چین کے تعاون سے اپنی بحری صلاحیتوں کو بڑھا رہا ہے. جو انڈیا ہے وہ امریکہ کے ساتھ مل کے خطے میں انڈیا اور چائنا اور پاکستان کے اثر و رسوخ کو محدود کرنا چاہتا ہے، جبکہ دوسری طرف پاکستان گوادر بندرگاہ اور چین کے ساتھ تعاون سے اپنی بحری صلاحیتوں کو بڑھا رہا ہے. تو اس کے لیے فیکٹ نوٹ کر لیں. Indian Navy aims to have 170 to 175 warships by the 2035, while Pakistan Navy is expanding with Chinese type 304 frigates and submarines. اس کا چھوٹا کر لیں تاکہ آپ کو لکھنے سے نہیں ہو. Indian Navy aims to have 170 to 175 warships by 2035. India's Navy aims to have
170 यानी 170 या 175 के दरमियान वारशिप्स इन 2025 तक उनके पास होने चाहिए। तो स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी डायमेंशंस, तो आप एरिया ऑपरेशन करने से पहले आप हमें बताएंगे कि आपको जो स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी पाकिस्तान में डिमेंशन कौन कौन सी हैं, कि उनमें जो तल्लुकात ख़राब हो रहे हैं वो किस बेस पे हो रहे हैं। तो आप हम उनमें से कोई दो या तीन बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। टोटली हमने 6 बताए हैं, तो आइए उनको वेरीफाई कर लें, आपको दोबारा दिखा दें। तो ये हैं न्यूक्लियर डिटरेंस है, कन्वेंशनल आर्म रेस है, क्रॉस बॉर्डर मिलिटेंसी है, अफगान फैक्टर है, चाइना फैक्टर है और मैरीटाइम सिक्योरिटी है। जो स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी डायमेंशन हैं, इस पेपर में इजीली पूछा जा सकता है। अभी एरियाज ऑफ कॉपरेशन की बात करते हैं कि उस पेपर में वो सवाल आपसे पूछ सकता है कि पाकिस्तान के, ये तो आम सा सवाल है कि पाकिस्तान में कोर इश्यूज़ क्या हैं, पाकिस्तान और इंडिया में कौन इश्यूज़ क्या हैं, चैलेंजेस क्या हैं। लेकिन वो अगर आपसे पूछ ले कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एरियाज ऑफ ऑपरेशंस कौन से हैं, तो आप ये बताएंगे इंशाल्लाह। जो पहला सबसे पाकिस्तान और भारत के दरमियान तल्लुकात हमेशा तनाव और कशीदगी के बावजूद कुछ शोबों में ताउन की गुंजाइश रखते हैं। भारत और पाकिस्तान के तल्लुकात हमेशा तनाव और कशीदगी के बावजूद कुछ शोबों में ताउन की गुंजाइश रखते हैं। तो सबसे पहला है वो है इंडस वाटर ट्रीटी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान पानी के मसले पर सबसे अहम और पहला मुआहदा इंडस वाटर ट्रीटी 1960 में हुआ, जो आलमी बैंक की ब्रोकरशिप से तय पाया। यानी उसने इस मुआहदे के तहत जो ईस्टर्न रिवर्स थे, यानी सतलुज, ब्यास और रावी, सतलुज, ब्यास और रावी भारत को दिए गए, जबकि वेस्टर्न रिवर्स झेलम, सिंध, चिनाब पाकिस्तान को मिले। ये मुआहदा अब तक दोनों ममालिक के दरमियान सबसे कामयाब फ्रेमवर्क माना जाता है। ये मुआहदा अब तक दोनों ममालिक के दरमियान सबसे कामयाब फ्रेमवर्क माना जाता है। तो इसके लिए आप वर्ल्ड बैंक की कोड याद कर लें। डिस्पाइट वार्स एंड क्राइसिस, the Indus Water Treaty has survived for over 60 years. Despite wars and crises, the Indus Water Treaty has survived for over 60 years. ये किसने कहा है? ये वर्ल्ड बैंक ने कहा है, क्योंकि वो इसका ब्रोकर यही था इसका। तो ये आप लेता रहता है, इसके बारे में कमेंट्स करता रहता है वर्ल्ड बैंक। जो नंबर दूसरा एरिया कॉपरेशन है वो है सार्क एंड रीजनल ट्रेड फोरम्स। जनूबी एशिया में इलाकाई ताउन के लिए सार्क 1985 में कायम हुआ। जनूबी एशिया में इलाकाई ताउन यानी रीजनल कोऑपरेशन के लिए सार्क को 1985 में कायम किया गया। इसका मकसद तजारती, इकनॉमिक और कल्चरल रवाबित बढ़ाना था, लेकिन पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी ने इसको तकरीबन गैर फाल यानी इनएक्टिव कर दिया है। अगर दोनों ममालिक अपनी दुश्मनी को पस से पुश्त डालें तो सार्क दुनिया का सबसे बड़ा मुश्तरका मार्केट बना सकता है, क्योंकि खित्ते में 1.8 बिलियन की सबसे ज़्यादा आबादी मौजूद है। क्योंकि खित्ते में 1.8 बिलियन से ज़्यादा आबादी मौजूद है। तो इसके लिए आप वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कोड कर सकते हैं, वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट 2023। वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट 2023 के मुताबिक इंट्रा सार्क ट्रेड इज़ ओनली 5% ऑफ टोटल ट्रेड। इंट्रा सार्क ट्रेड इज़ ओनली 5% ऑफ टोटल ट्रेड कंपेयर टू 25% इन आसियान, कंपेयर टू 25% इन आसियान। नंबर तीसरा एरिया ऑफ ऑपरेशन है वो है ट्रैक टू डिप्लोमेसी एंड पीपल टू पीपल एक्सचेंज।
ट्रैक टू डिप्लोमेसी एंड पीपल टू पीपल एक्सचेंज। जब बाज़ाब्ता सफारतकारी नाकाम हो जाए, यानी जो प्रॉपर डिप्लोमेसी है वो नाकाम हो जाए, तो गैर रस्मी मुज़ाकरात यानी ट्रैक टू डिप्लोमेसी अहम किरदार अदा करती है। इसमें दोनों ममालिक के स्कॉलर्स, साबिक डिप्लोमेट्स और सिविल सोसाइटी नुमाइंदे शामिल होते हैं। अवामी सतह पर तल्लुकात बेहतर करने के लिए तलबा के तबादले, मुश्तरका तालीमी सेमिनार और मीडिया ताउन जैसे इक़दाम भी मददगार हैं। इसमें दोनों ममालिक के स्कॉलर्स, साबिक डिप्लोमेट्स और सिविल सोसाइटी रिप्रेजेंटेटिव शामिल होते हैं। अवामी सतह पर तल्लुकात बेहतर करने के लिए तलबा के तबादले, एक्सचेंज ऑफ स्टूडेंट्स, कलेक्टिव तालीमी एजुकेशनल सेमिनार्स एंड मीडिया ताउन जैसे इक़दाम भी अहम होते हैं। तो इसका एक फैक्ट नोट कर लें आप। A 2019 सर्वे शो ज़ाहिर करता है 72% ऑफ इंडियंस एंड 65% ऑफ पाकिस्तानीज फेवर्ड मोर पीपल टू पीपल एक्सचेंज। A 2019 सर्वे शोड ज़ाहिर किया उसने 72% ऑफ इंडियंस एंड 65% ऑफ पाकिस्तानीज फेवर्ड मोर पीपल टू पीपल एक्सचेंज। ट्रैक टू डिप्लोमेसी जो होती है और पेपर टू एक्सचेंज वो जाते हैं कि उनको फेवर देते हैं, वो कहते हैं कि होनी चाहिए। नंबर 4 पे जो है फैक्ट एरिया ऑफ कॉर्पोरेशन है वो है क्रिकेट, फिल्म एंड कल्चरल लिंक्स। पाकिस्तान और भारत के दरमियान क्रिकेट महज खेल नहीं बल्कि डिप्लोमेसी का एक ज़रिया भी है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान क्रिकेट महज एक खेल नहीं है बल्कि डिप्लोमेसी का एक अहम ज़रिया है। 1987 और 2004 के दौरों ने तल्लुकात में नरमी पैदा की। 1987 और 2004 के दौरों ने तल्लुकात में नरमी पैदा की। बॉलीवुड और लॉलीवुड के दरमियान मुश्तरका प्रोडक्शन और फिल्मी तबादले ने भी आवाम को करीब लाने में अहम किरदार अदा किया। अगरचे हालिया बरसों में सियासी तनाव की वजह से ये रवाबित महदूद हो गए हैं। लॉलीवुड है पाकिस्तान का मूवी मेकिंग वर्ल्ड और बॉलीवुड है इंडिया का। जो नंबर 4 पे है वो एक एरिया कॉर्पोरेशन है, वो है एंटी कोविड कोऑपरेशन लिमिटेड बट सिंबॉलिक। अगरचे दोनों ममालिक एक दूसरे के सख्त मुखालिफ हैं। अगरचे दोनों ममालिक एक दूसरे के सख्त मुखालिफ हैं, मगर कोविड-19 के दौरान महदूद मगर अलामती ताउन सामने आया। कोविड-19 के दौरान महदूद मगर अलामती यानी सिंबॉलिक ताउन सामने आया। भारत ने इब्तदाई मरहले में कुछ मेडिकल सामान फराहम किया, जबकि पाकिस्तान ने खित्ते के लिए कलेक्टिव ताउन कॉपरेशन की तजवीज़ पेश की। ये इक़दाम छोटे थे लेकिन ये ज़ाहिर करते हैं कि इंसानी बहरानों में दुश्मनी कम हो सकती है। सेहत के शोबे में मुस्तकबिल का ताउन एक मस्बत इम्कान हो सकता है। सेहत के शोबे में मुस्तकबिल का ताउन एक मुस्बत इम्कान हो सकता है, ख़ास तौर पर वबाओं और वैक्सीन की तैयारी में। इसके लिए आप एक एग्जांपल नोट कर लें। इन मार्च 2020 पाकिस्तान पार्टिसिपेटेड in a SAARC video conference on COVID-19 initiated by India. In March 2020, Pakistan participated in a SAARC video conference on COVID-19 initiated by the India. तो क्विज से पहले आप हमें बताएं कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कौन कौन सी एरियाज़ कॉर्पोरेशन हैं। तो आप बताएं, पहले कोविड-19 के दौरान हुई,
پھر کرکٹ، بالی ووڈ، لالی ووڈ. اس طرح آپ کے دماغ میں جو 2 سے 3 آتی ہیں وہ ہمیں بتائیں، کمنٹ سیکشن میں بتائیں، تاکہ آپ کے دماغ میں وہ نقش ہو جائیں گی. جب آپ کمنٹ سیکشن میں لکھیں گے تو آپ کے دماغ میں پکی ہو جائیں گی. تو میں دوبارہ آپ کو دکھا دیتا ہوں ایک دفعہ پھر. یہ انڈس واٹر ٹریٹی ہو گئی، سارک ہو گیا، ٹریک ٹو ڈپلومیسی ہو گئی، پیپل پیپل ایکسچینج ہو گیا، کرکٹ، فلم اینڈ کلچر لنکس، اور اینٹی کووڈ کارپوریشنز. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے کوئز کی طرف. سب سے پہلا پوائنٹ ہے انڈس واٹر ٹریٹی واز سائنڈ ان. تو اس کے آپشنز ہیں یہ. تو آپ اپنا جواب کمنٹ سیکشن میں بتائیں. تو اس کا جو جواب ہے وہ ہے 1960. دوسرا ہے وچ پاکستانی سٹی ہوسٹڈ لاہور ڈکلریشن 1999. وچ پاکستانی سٹی ہوسٹڈ لاہور ڈکلریشن. تو سب سے پہلے پوائنٹ اس کا جواب ہے وہ آپ ہمیں بتائیں. اسلام آباد، لاہور، کراچی یا ملتان. اس کا جواب ہے لاہور، کیونکہ لاہور کا نام ہی لاہور ڈکلریشن ہے جو واجپئی اور نواز شریف صاحب کے درمیان ہوا تھا. تو ابھی ہم آتے ہیں شارٹ کوشچن کی طرف. مینشن 2 ایریا آف اکنامک کوآپریشن بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا. مینشن 2 ایریا آف اکنامک کوآپریشن بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا. تو ایریا کوآپریشن میں جو اکنامک کوآپریشن ہے وہ ہے فلم ہوتی ہیں، کرکٹ کے تھرو اکنامک ہے، کرکٹ کے تھرو اکنامک ہوتی ہے، فلم لالی ووڈ کے تھرو ارننگ ہوتی ہے. اس کے بعد آپ جو بتانا چاہیں جو آپ نے پیچھے پڑھی ہیں تو اس کے بھی مینشن کر دیں. اور دوسرا پوائنٹ رائٹ ون ان ریزالو ٹیریٹوریل ایشو ادر دین کشمیر. رائٹ ون ان ریزالو ٹیریٹوریل ایشو ادر دین کشمیر. کشمیر کے علاوہ جو ٹیریٹوریل ایشو ہے وہ کون سا ہے؟ تو آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس میں سرکریک ایشو بھی ٹیریٹوریل ایشو ہے، سیاچن بھی ہے. تو 2 میں سے آپ ایک ٹائپ کر دیں تاکہ آپ کو یہ یاد ہو جائے گا. یہ ایم سی کیوز میں کویشچن بھی آ سکتا ہے. تو یہ ہم آپ کی ایم سی کیوز کی بھی تیاری کروا رہے ہیں اور ساتھ لانگ کویشچنز کی بھی. ابھی ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹاپک کی طرف، وہ ہے پیس ایفرٹس اینڈ مسڈ اپارچونیٹیز. کے پیس ایفرٹس کی گئیں. پاکستان اور بھارت کے تعلقات میں امن قائم کرنے کی کئی کوششیں کی گئیں مگر زیادہ تر ناکام ثابت ہوئیں. پاکستان اور بھارت کے تعلقات میں امن قائم کرنے کی کئی کوششیں کی گئیں مگر زیادہ تر ناکام ہوئیں. جو سب سے پہلی ہے وہ ہے تاشکنٹ ایگریمنٹ فیلڈ آفٹر ایوب ڈیتھ. تاشکنٹ ایگریمنٹ 1965 کی جنگ کے بعد سوویت یونین نے ثالثی یعنی تیسرا جو بروکر کے طور پر کام کرتے پاکستان اور بھارت کو تاشکنت کے مذاکرات کی میز پر بٹھایا. 1965 کی جنگ کے بعد سوویت یونین نے بروکر کا کام کرتے ہوئے پاکستان اور بھارت کو تاشکنت میں مذاکرات کی میز پر بٹھایا. اس معاہدے میں دونوں ممالک نے جنگ بندی اور باہمی تعلقات کی بحالی پر اتفاق کیا، لیکن پاکستان میں اسے قومی وقار کے خلاف سمجھا گیا اور اپوزیشن نے شدید تنقید کی. تو اس کے لیے آپ فیکٹ نوٹ کر لیں. The Tashkent Agreement failed to address the core issue of Kashmir, leaving it unresolved. UN کی رپورٹ کے مطابق UN نے کہا تھا ان دنوں جب تاشکنٹ ایگریمنٹ ہو تو اس کے بعد UN نے کہا تھا The Tashkent Agreement failed to address the core issue of Kashmir, leaving it unresolved. جو کشمیر ایشو ہوا تھا کیونکہ جنگ لڑی گئی تھی وہ کشمیر کی لڑی گئی تھی، لیکن اس ایگریمنٹ میں کشمیر پر بات ہی نہیں کی گئی. تو یہ UN نے کہا تھا. جو دوسرا پیس آف ورک تھی وہ تھی شملہ ایگریمنٹ. 1971 کی جنگ اور مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد اندرا گاندھی اور ذوالفقار علی بھٹو کے درمیان شملہ معاہدہ ہوا. اس میں طے پایا گیا کہ دونوں ممالک طاقت کی بجائے مذاکرات کے ذریعے تنازعات حل کریں گے اور لائن آف کنٹرول کو تسلیم کریں گے. اس میں طے پایا گیا کہ دونوں ممالک
طاقت کی بجائے مذاکرات یعنی ڈائیلاگ کے ذریعے ایشوز کو حل کریں گے اور لائن آف کنٹرول کو تسلیم کریں گے. جو پاکستان میں LOC جو لائن آف کنٹرول ہے وہ شملہ ایگریمنٹ کے تحت بنائی گئی تھی. تو اس لیے جب لاسٹ ٹائم انہوں نے کہا تھا ہم انڈس واٹر ٹریٹی ایگریمنٹ کو کینسل کرتے ہیں تو ہمارے پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ ہم پھر شملہ ایگریمنٹ کو ڈس ایگری کریں گے, جس سے جو لائن آف کنٹرول ہے جو جتنا قبضہ کر سکے گا وہ اس پہ کرے گا, اور جتنا انڈیا پانی پہ کنٹرول کرے گا پاکستان اپنی باؤنڈری بڑھائے گا. تو اس لیے اس نے ایگریمنٹ انڈس واٹر ٹریٹی کو کینسل کرنے سے انکار کر دیا تھا. تو اس ایگریمنٹ میں تاہم اس معاہدے میں شملہ ایگریمنٹ میں مسئلہ کشمیر کو دو طرفہ فریم ورک میں محدود کر دیا گیا, جس پر پاکستان کے اندرونی حلقوں مطمئن نہ تھے. تاہم شملہ ایگریمنٹ میں مسئلہ کشمیر کو دو طرفہ فریم ورک میں محدود کر دیا گیا, جس پر پاکستان کے اندرونی حلقے مطمئن نہ تھے. تو اس کے لیے جو بھٹو صاحب نے کہا تھا اس بارے شملہ ایگریمنٹ کے بارے میں, بھٹو صاحب نے کہا تھا وی ہیو سیوڈ دا فیوچر آف پاکستان ایٹ دا کاسٹ آف اوور ٹوڈے. وی ہیو سیوڈ دا فیوچر آف پاکستان ایٹ دا کاسٹ آف اوور ٹوڈے. تو شملہ ایگریمنٹ کے بارے میں کہا تھا بھٹو صاحب نے وی ہیو سیوڈ دا فیوچر آف پاکستان ایٹ دا کاسٹ آف اوور ٹوڈے. جو نمبر 3 پیس اوور تھی وہ تھی لاہور ڈکلریشن, جو خراب ہوئی تھی ڈیٹیل بائی دا کارگل. وزیر اعظم نواز شریف اور بھارتی وزیر اعظم اٹل بہادری واجپئی نے لاہور ڈکلریشن پر دستخط کیے, جس کا مقصد ایٹمی تجربات کے بعد کشیدگی کم کرنا اور مذاکرات کو فروغ دینا تھا. وزیر اعظم نواز شریف اور بھارتی وزیر اعظم اٹل بہادری واجپئی نے لاہور ڈکلریشن پر دستخط کیے, جس کا مقصد ایٹمی تجربات کے بعد کشیدگی کم کرنا اور مذاکرات کو فروغ دینا تھا. دونوں ملکوں نے تنازعات پر پرامن طریقے سے حل کرنے پر اتفاق کیا, لیکن کچھ ہی ماہ بعد کارگل جنگ شروع ہو گئی, جس نے اس معاہدے کو ختم ہی کر دیا. بھارت نے پاکستان پر اعتماد توڑنے کا الزام لگایا, جبکہ پاکستان میں بھی فوجی اور سیاسی قیادت کے اختلافات نمایاں ہوئے. بھارت نے پاکستان پر اعتماد توڑنے کا الزام لگایا اور جبکہ پاکستان میں فوجی اور سیاسی قیادت کے اختلافات نمایاں ہوئے. تو اس بارے میں واجپئی صاحب نے کہا تھا, لاہور ڈکلریشن پر واجپئی صاحب نے کہا تھا یو کین چینج فرینڈز بٹ یو کین ناٹ چینج نیبرز. یعنی آپ دوست کو چینج کر سکتے ہیں لیکن ہم سائے چینج نہیں کر سکتے. یہ پرائم منسٹر جو تو انڈیا کے واجپئی صاحب نے کہا تھا یو کین چینج فرینڈز بٹ یو کین ناٹ چینج نیبرز, کہ آپ دوست کو چینج کر سکتے ہیں لیکن دشمن چینج نہیں کر سکتے. نمبر 4 پیس ایفرٹس تھی وہ تھی آگرہ سمٹ کولیپس اوور کشمیر. 2001 میں جنرل پرویز مشرف اور بھارتی وزیر اعظم واجپئی کے درمیان آگرہ سمٹ ہوا. 2001 میں جنرل پرویز مشرف اور بھارتی وزیر اعظم واجپئی کے درمیان آگرہ اجلاس ہوا. اس میں کئی اہم نکات پر بات ہوئی, مگر سب سے بڑا اختلاف مسئلہ کشمیر پر پیدا ہوا. بھارت چاہتا تھا کہ دہشت گردی اور سرحد پار حملے بنیادی ایجنڈا ہوں, جبکہ پاکستان کشمیر کو مرکزی مسئلہ بتانے پر زور دے رہا تھا. بھارت چاہتا تھا کہ دہشت گردی اور سرحد پار حملے بنیادی ایجنڈا ہوں, جبکہ پاکستان کشمیر کو مرکزی یعنی مین ایشو بنانے پر زور دے رہا تھا. مذاکرات طویل بیٹھکوں کے باوجود ناکام ہوئے. مذاکرات جو ہوئے طویل یعنی لمبے بیٹھکوں یعنی لگاتار ہونے کے باوجود ناکام ہوئے. تو اس کے بارے میں آپ فیکٹ نوٹ کر لیں. دا آگرہ سمٹ لاسٹڈ 3 days. دا آگرہ سمٹ لاسٹڈ یعنی رہا 3 days but ended without a joint declaration.
विदाउट ए जॉइंट डिक्लेरेशन। नंबर 5वीं पीस एफर्ट थी वो थी कंपोजिट डायलॉग। कंपोजिट डायलॉग 2004 से 2008 के दरमियान एंडेड आफ्टर मुंबई अटैक्स। 2004 में शुरू होने वाले जामे मुज़ाकरात को पाकिस्तान भारत ताल्लुकात में एक बड़ी पेशरफ्त समझा गया। 2004 में शुरू होने वाले जामिया मुज़ाकरात को पाकिस्तान भारत ताल्लुकात में एक बड़ी पेशरफ्त समझा गया। इसमें कश्मीर, सियाचिन, सरक्रीक, दहशतगर्दी, तजारत और वीज़ा पॉलिसी समेत कई अमूर पर बातचीत हुई। कंपोजिट डायलॉग में कश्मीर, सियाचिन, सरक्रीक, दहशतगर्दी, तजारत और वीज़ा पॉलिसी समेत कई अमूर पर बातचीत हुई। 2006 तक बैक चैनल डिप्लोमेसी के ज़रिए कश्मीर के हल के फार्मूले तक भी पेशरफ्त हुई, लेकिन 2008 के मुंबई हमलों ने सब कुछ ख़त्म कर दिया। भारत ने हमलों का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया। तो इसके बारे में फैक्ट नोट कर लें कि 2004 और 2008 के दरमियान जब कंपोजिट डायलॉग था तो उसका क्या फ़ायदा हुआ। बिटवीन 2004 to 2008 इंडिया पाकिस्तान इंक्रीज बाय $2 billion एनुअली। Between 2004 to 2008 इंडिया पाकिस्तान ट्रेड इंक्रीज बाय $2 billion एनुअली। तो करंट डेवलपमेंट्स करने से पहले आप हमें बताएं कि पाकिस्तान में कौन कौन सी पीस एफर्ट्स हुई और उनको किसने ख़त्म किया। तो मैंने 5 बताई हैं, आप हमें कमेंट सेक्शन में 2 या 3 बता दें। आप कमेंट सेक्शन में टाइप करें। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने टाइप कर लिए होंगे। तो एक दफ़ा मज़ीद वेरीफाई कर लें कि आपने कौन कौन से टाइप किए हैं और कौन से रह गए हैं। सबसे पहले ताशकंद एग्रीमेंट, शिमला एग्रीमेंट, लाहौर डिक्लेरेशन, आगरा समिट एंड कंपोजिट डायलॉग, ये 5 पीस एफर्ट्स पाकिस्तान इंडिया के दरमियान हुई। तो अभी हम बात करते हैं कि करंट डेवलपमेंट्स क्या हैं। जब ये रेवोकेशन ऑफ आर्टिकल 370 2019 में भारत ने आर्टिकल के इंडिया 2019 में भारत ने आइन के आर्टिकल 370 को मनसूख करके मकबूजा कश्मीर को खुसूसी हैसियत ख़त्म कर दी, जिसके नतीजे में पाक भारत ताल्लुकात में मज़ीद कशीदगी पैदा हुई। जो सबसे पहला पॉइंट है वह पाकिस्तान डाउनग्रेडेड डिप्लोमेटिक टाइज। भारत के आर्टिकल 370 के ख़त्मे के बाद पाकिस्तान ने अगस्त 2019 में नई दिल्ली में अपने हाई कमिश्नर को वापस बुला लिया और भारतीय सफ़ीर को पाकिस्तान छोड़ने का हुक्म दिया। भारत के आर्टिकल 370 के ख़त्मे के बाद पाकिस्तान ने अगस्त 2019 में नई दिल्ली में अपने हाई कमिश्नर को वापस बुला लिया और भारतीय सफ़ीर को पाकिस्तान छोड़ने का हुक्म दिया। ये फैसला इस बात का इजहार है कि पाकिस्तान कश्मीर पर किसी भी एकतरफा इक़दाम को कबूल नहीं करेगा। कि पाकिस्तान कश्मीर पर किसी भी एकतरफा इक़दाम को कबूल नहीं करेगा। इसके बारे में इमरान खान ने कहा था, यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली के 2019 में कहा था, इंडियाज़ यूनिलैटरल एक्शन इन कश्मीर आर इल्लीगल एंड इल्लेजिटिमेट। इंडियाज़ यूनिलैटरल एक्शंस इन कश्मीर आर इल्लीगल एंड इल्लेजिटिमेट। नंबर दूसरा जो करंट डेवलपमेंट्स है वो है बायलैटरल ट्रेड सस्पेंडेड एक्सेप्ट सम मेडिसिन्स। भारत के यकतरफा इक़दाम के जवाब में पाकिस्तान ने दोनों ममालिक के दरमियान तजारती तल्लुकात भी मुअत्तल कर दिए।
تاہم ادویات اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر کچھ اشیاء کی تجارت کی اجازت دی گئی ہے۔ تاہم ادویات اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر کچھ اشیاء کی تجارت کی اجازت دی گئی ہے۔ یہ فیصلہ سیاسی لحاظ سے بھارت پر دباؤ ڈالنے کے لیے کیا گیا، لیکن اس کے ساتھ ہی پاکستانی منڈی کو بھی نقصان ہوا۔ یہ فیصلہ سیاسی لحاظ سے بھارت پر دباؤ ڈالنے کے لیے کیا گیا، لیکن اس کے ساتھ ہی پاکستانی منڈی کو بھی نقصان ہوا۔ تو اس کا جو فیکٹ ہے وہ نوٹ کر لیں۔ بائی لیٹرل ٹریڈ ڈراپ فرام 2.4 بلین ان 2018 ٹو نیئرلی زیرو ان 2020۔ Bilateral trade dropped from $2.4 billion in 2018 to nearly قریباً زیرو ان 2020۔ تو جو تیسری ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ ہے frequent LOC ceasefire violations۔ آرٹیکل 370 کی منسوخی کے بعد لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزیوں میں نمایاں اضافہ ہوا۔ جنگ بندی کی خلاف ورزیوں میں نمایاں اضافہ ہوا۔ دونوں ممالک ایک دوسرے پر عام شہریوں کو نشانہ بنانے کی الزامات لگائے۔ دونوں ممالک نے ایک دوسرے پر عام شہریوں کو نشانہ بنانے کے الزام لگائے۔ اقوام متحدہ کے جو پیس کیپرز نے کئی بار اس صورتحال پر تشویش ظاہر کی۔ 2021 میں ایک سیز فائر معاہدے پر عارضی طور پر عمل ہوا، لیکن اس کے باوجود کشیدگی پوری طرح ختم نہ ہو سکی۔ جو پیس کیپر سے جو یونائیٹڈ نیشن کے پیس کیپر جو کشمیر میں تعینات ہیں، ان کے کہنے پر 2021 میں ایک سیز فائر معاہدہ ہوا، لیکن اس کے باوجود مکمل کشیدگی ختم نہیں ہو سکی۔ نمبر چوتھی کرنٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ ہے انڈیاز پشنگ G20 میٹنگ ان سری نگر۔ انڈیا پشنگ G20 میٹنگ ان سری نگر۔ بھارت نے 2023 میں سری نگر میں G20 اجلاس منعقد کر کے مقبوضہ کشمیر کو بین الاقوامی سطح پر معمول دکھانے کی کوشش کی۔ بھارت نے 2023 میں سری نگر میں G20 اجلاس منعقد کر کے مقبوضہ کشمیر کو بین الاقوامی سطح پر معمول معمولی سب کچھ سکون میں ہے دکھانے کی کوشش کی۔ اس اقدام پر پاکستان نے شدید احتجاج کیا اور چین، ترکی اور سعودی عرب نے بھی اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ اس اقدام پر پاکستان نے شدید احتجاج کیا اور چین، ترکی اور سعودی عربیہ نے بھی اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ یہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت اپنی سفارتکاری کے ذریعے عالمی برادری کو قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کشمیر ایک داخلی مسئلہ ہے۔ یہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہے، جو بھی G20 سمٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا، کہ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت اپنی ڈپلومیسی کے ذریعے عالمی برادری کو قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ کشمیر ایک اس کا اندرونی انٹرنل ایشو ہے، نہ کہ پاکستان کا ایشو۔ نمبر 5 پہ جو کرنٹ ڈیولپمنٹ کے بارے میں ہے وہ ہے پاکستان ریزنگ ایشو ایٹ یونائیٹڈ نیشنز اینڈ OIC پلیٹ فارم۔ پاکستان نے کشمیر کے مسئلے کو عالمی سطح پر اجاگر کرنے کے لیے اقوام متحدہ، سلامتی کونسل اور OIC جیسے فورم پر بھرپور آواز بلند کی۔ ہر سال وزیر اعظم پاکستان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں مسئلہ کشمیر پر تقریر کرتے ہیں۔ OIC نے بھی 12 بھارتی اقدامات کی مذمت کی ہے۔ ہر سال وزیر اعظم پاکستان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں مسئلہ کشمیر پر بات اور تقریر کرتے ہیں۔ OIC نے بھی کئی دفعہ بھارتی اقدامات کی مذمت کی ہے۔ تو اس کے جو فیکٹ ہے وہ نوٹ کر لیں۔ یونائیٹڈ نیشن جنرل اسمبلی 2022۔ یونائیٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں پاکستان پرائم منسٹر آف شہباز شریف ریز کشمیر ایشو۔
Prime Minister Shehbaz Sharif raised Kashmir issue, calling India's actions illegal and unilateral. Calling India's action illegal and unilateral. تو مزید پاکستان کا جو پاکستان انڈیا میں جو مین ایشو ہیں وہ ہے کشمیر ایشو کی وجہ سے چل رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے جو پاکستان انڈیا کے درمیان جو کرنٹ ریلیشن شپس ہیں وہ بتائیں کہ کون کون سے سٹیپس ہوئے ہیں. کرنٹ ڈیولپمنٹس کیا ہیں, جو ریووکیشن آف آرٹیکل 370 کے بعد کیا ڈیولپمنٹس ہیں وہ بتائیں. ان میں سے آپ کوئی دو بتا دیں کہ کون کون سی ہوئی ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے 2-3 جو آپ کو یاد ہیں کرنٹ ڈیولپمنٹس وہ آپ نے ٹائپ کر لی ہوں گی اپنے کمنٹ سیکشن میں. تو ابھی ہم ویریفائی کرتے ہیں کہ آپ نے کون سی لکھی ہیں اور کون سی آپ کو یاد کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے ایک پاکستان ڈاؤن گریڈڈ ڈپلومیٹک ٹائز, bilateral trade suspended, frequent LOC ceasefire violations, India is pushing G20 meetings in Srinagar, Pakistan raising issue at United Nations and OIC. پاکستان کا کشمیر پر آفیشیل سٹینڈ کیا ہے؟ پاکستان کے نزدیک کشمیر صرف کوئی دو طرفہ تنازع نہیں بلکہ ایک تسلیم شدہ عالمی مسئلہ ہے. اس کا پہلا پوائنٹ ہے کہ کشمیر از اے انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ڈسپیوٹ انڈر یونائٹڈ نیشن ریزولوشنز. پاکستان کے نزدیک کشمیر کوئی دو طرفہ تنازع نہیں بلکہ ایک تسلیم شدہ عالمی مسئلہ ہے. اقوام متحدہ کی قراردادوں میں 1948 منجر میں واضح کیا گیا تھا کہ کشمیری عوام کو سیلف ڈٹرمنیشن یا پلبسائٹ کے ذریعے اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے دیا جائے گا. لیکن بھارت اس حقیقت کو نظر انداز کرتے ہوئے اسے داخلی مسئلہ یعنی انڈیا کا انٹرنل مسئلہ قرار دیتا ہے. تو اس کے بارے میں ایک کوٹیشن نوٹ کر لیں. یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گٹریس نے 2023 میں کہا تھا کشمیر remains a disputed territory and must be resolved under the United Nations Charter. اینٹونیو گٹریس نے کہا تھا کشمیر remains a disputed territory and must be resolved under the United Nations Charter. پاکستان دوسرا سٹانس ہے وہ ہے پاکستان سپورٹس کشمیریز رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشنز انڈر یونائٹڈ نیشن چارٹر. پاکستان کشمیری عوام کو حق خودداریت یعنی سیلف ڈٹرمنیشن کو اپنی خارجہ پالیسی کا ستون سمجھتا ہے. یہ موقف اقوام متحدہ کے چارٹر اور انسانی حقوق کی عالمی اصولوں کے عین مطابق ہے. پاکستان کا جو یہ موقف ہے اقوام متحدہ کے چارٹر اور انسانی حقوق کی عالمی اصولوں کے عین مطابق ہے. پاکستان نہ صرف سفارتی سطح پر بلکہ سیاسی اور اخلاقی حمایت کے ذریعے بھی کشمیریوں کے حق میں آواز بلند کرتا ہے. ہر سال 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر اسی پالیسی کی عکاسی کرتا ہے. ہر سال 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر اسی پالیسی کی عکاسی کرتا ہے. اس کے لیے ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے فروری 2024 میں کہا تھا. پرائم منسٹر شہباز شریف فروری 2024 کشمیریز ول ڈیسائیڈ دیئر فیوچر تھرو اے یونائٹڈ نیشن اسپانسرڈ پلیبسائٹ ناٹ انڈین کوہیشن. یعنی ظلم کے تھرو نہیں بلکہ یونائٹڈ اسپانسرڈ پلیبسائٹ کو فیصلہ کریں گے.
Kashmiris will decide their future through a United Nations sponsored plebiscite, not Indian coalition. जो तीसरा मेन पाकिस्तान का स्टांस है वो है इंडियाज रेवोकेशन आर्टिकल 370 इज रिजेक्टेड एज इलीगल एंड यूनिलैटरल। अगस्त 2019 में भारत ने आर्टिकल 370 और 35A को मनसूख करके कश्मीर की स्पेशल स्टेटस को ख़त्म कर दिया। पाकिस्तान ने उसे गैर कानूनी और यकतरफा करार दिया क्योंकि ये अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के खिलाफ वर्जी थी। इस इक़दाम ने न सिर्फ कश्मीरी अवाम की सियासी और माशी हकूक़ छीन लिए बल्कि खित्ते में कशीदगी भी बढ़ी। इसलिए आप एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट फैक्ट नोट कर लें इसका, एमनेस्टी इंटरनेशनल रिपोर्ट 2023। रेवोकेशन ऑफ आर्टिकल 370 हैज़ इंटेंसिफाइड रिपरकेशंस, सर्विलेंस एंड डेमोग्राफिक चेंजेस इन कश्मीर। Revocation of Article 370 has intensified repression in दबाना कश्मीरी अवाम को, सर्विलेंस उनकी वो सर्विलेंस करना, एंड डेमोग्राफिक चेंजेस इन कश्मीर। उसके बाद जो रिपरकशन बढ़ गई है, सर्विलेंस बढ़ गई और डेमोग्राफिक चेंजेस में भी तब्दीली देखी हुई है। डेमोग्राफिक होते हैं आम आवाम का बढ़ना, कि कश्मीर में जब वो नॉन कश्मीरी को ऐड कर रहे हैं ताकि इंडिया अपनी वो बढ़ा सके, इंडिया गैर मुस्लिम को बढ़ा कर अपना जो अगर प्लेबिसाइट होता भी है तो वो कश्मीर के इंडिया के हक में हासिल हो। नंबर चौथी पॉइंट है ऑफिशियल स्टैंड पाकिस्तान का, वो है पाकिस्तान इंसिस्ट ऑन थर्ड पार्टी मेडिटेशंस। पाकिस्तान इंसिस्ट ऑन थर्ड पार्टी मेडिटेशंस। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि मसला कश्मीर को हल करने के लिए किसी गैर जानबदार आलमी थर्ड पार्टी ज़रूरी है। अक़वाम मुत्तहिदा, सलामती कौंसल और OIC जैसे इदारों को इस तनाज़े में एक्टिव रोल अदा करना चाहिए। पाकिस्तान का मानना है कि दोनों ममालिक के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात बारहा नाकाम हुए हैं, इसलिए आलमी ज़मानत बहुत ज़रूरी है। जैसे अभी इंडो पैराट्रीज काम कर रहा है क्योंकि उसको थर्ड पार्टी ने फैसिलिटेट किया था जैसे वर्ल्ड बैंक ने, इसी तरह कश्मीर इशू को भी थर्ड पार्टी के थ्रू रिजॉल्व करना चाहिए। नंबर 5वां स्टैंस है पाकिस्तान का, वो है ह्यूमन राइट्स वायलेशन इन कश्मीर आर ए कोर कंसर्न इन फॉरेन पॉलिसी। पाकिस्तान हमेशा इस बात पर जोर देता है कि भारतीय अफवाज कश्मीरी अवाम की बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी कर रही हैं। भारतीय अफवाज कश्मीरी अवाम की बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी कर रही हैं। पैलेट गन्स का इस्तेमाल, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स, ख़वातीन के साथ ज़्यादती और इंटरनेट ब्लैक आउट जैसे इक़दामात आलमी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जियाँ हैं। दोबारा देखें तो कहता है पैलेट्स गन्स का इस्तेमाल, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स, ख़वातीन के साथ रेप्स और इंटरनेट ब्लैक आउट जैसे इक़दामात आलमी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी हैं। पाकिस्तान इन हक़ाइक़ को अक़वाम मुत्तहिदा, OIC और दीगर आलमी इदारों के सामने पेश करता रहा है ताकि भारत पर दबाव डाला जा सके। पाकिस्तान इन हक़ाइक़ को अक़वाम मुत्तहिदा, OIC और दीगर आलमी इदारों के सामने पेश करता रहा है ताकि भारत पर दबाव डाला जा सके। इसके लिए आप मलाला यूसुफ़ज़ई की कोट नोट कर लें। मलाला यूसुफ़ज़ई जो हमारी सेकंड नोबल पीस प्राइज़ होल्डर हैं, मलाला यूसुफ़ज़ई। वी कैन नॉट इग्नोर द क्राइज ऑफ कश्मीरी चिल्ड्रन। We cannot ignore the cries of Kashmiri children.
کوئز میں جانے سے پہلے آپ ہمیں بتائیں کہ پاکستان کا آفیشیل سٹینڈز کیا ہے کشمیر پر، جو مین پاکستان انڈیا کی مین ریلیشن کی جو کور ایشو ہے، تو آپ بتائیں کہ پاکستان کا اس پر کیا سٹینڈز ہے۔ تو جو آپ کو دماغ میں یاد ہو گئے ہیں وہ آپ اپنے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، تاکہ آپ کی دماغ میں پرنٹ ہوتا جائے۔ جب آپ 2-3 دفعہ ایک چیز کو سنتے ہیں پھر اس کو ٹائپ کرتے ہیں یا لکھتے ہیں، تو اس سے آپ کے دماغ میں وہ کنسیپٹ کور ہو جاتا ہے۔ تو بتائیں آپ، میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے 2-3 پوائنٹس کوٹ کر دیے ہوں گے۔ تو اب ایک بار دیکھ لیں کہ آپ نے کون سے لکھے ہیں اور کون کون سا پاکستان کا آفیشیل سٹینڈ ہے۔ یہ کہ پاکستان کا جو کشمیر ہے انٹرنیشنل ایشو ہے، نہ کہ بائی لیٹرل ایشو، اور کشمیر پاکستان سپورٹ کرتا ہے سیلف ڈٹرمنیشن کو، جو UN چارٹر کے تھرو ہونی چاہیے۔ آرٹیکل جو ہے وہ انلیگل اور یونیلیٹرل ہے، جو آرٹیکل ریووکیشن آف آرٹیکل 370 ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ تھرڈ پارٹی میڈیشن کرو تاکہ اور لمبے عرصے تک معاہدہ چل سکے۔ اور ہیومن رائٹس وائلیشن جو ہو رہی ہیں کشمیر میں، وہ پاکستان کی فارن پالیسی کا مین ایشو ہے، مین کنسرن ہے۔ تو ابھی ہم چلتے ہیں اپنے کوئز کی طرف۔ جو پہلا پوائنٹ ہے وہ آرٹیکل 370 واز ریووکڈ ان، آرٹیکل 370 واز ریووکڈ ان، اس کا جو پہلا پوائنٹ ہے وہ ہے 16/17/1921۔ تو آپ بتائیں، ہمارے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ ان میں کون سا آپشن ہے۔ تو میرے مطابق تو آپشن سی ہے، 2000 اگست 2019 میں کیا گیا تھا۔ نمبر 2 پوائنٹ ہے وہ ہے وچ ایگریمنٹ از اسٹل ریگولیٹنگ ریور ڈسٹریبیوشن ان پاکستان، وچ ایگریمنٹ از اسٹل ریگولیٹنگ ریور واٹر ڈسٹریبیوشن۔ تو اس کے پوائنٹس ہیں شملہ، تاشکند، انڈس واٹر ٹریٹی یا لاہور ڈکلریشن۔ تو اس کا جو جواب ہے وہ ہے انڈس واٹر ٹریٹی۔ ابھی ہم کرتے ہیں شارٹ کویسچنز۔ مینشن ون ڈیولپمنٹ ان پاکستان انڈیا ٹائز آفٹر 2029۔ مینشن ون ڈیولپمنٹ ان پاکستان انڈیا ٹائز آفٹر 2019۔ یہ کووڈ-19 کے بعد آپس میں انہوں نے جو وہ کانفرنس کی تھی کووڈ-19 پر، تو آپ وہ مینشن کر سکتے ہیں، یا اگر آپ کوئی اور یاد آ رہی ہو تو آپ وہ بھی بتا سکتے ہیں۔ رائٹ ٹو فیلئر آف پیس ایفرٹس بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا۔ رائٹ ٹو فیلئر آف پیس ایفرٹس، پاکستان نے 2 پیس مین ایفرٹس کی گئی تھی وہ بتائیں، لیکن بیسیکلی تو 5 کی تھیں جو میں نے آپ کو پڑھائی ہیں، لیکن آپ ان میں کوئی 2 بتا سکتے ہیں اپنے کمنٹ سیکشن میں۔